میرے تعلق کلاش کمیونٹی سے ہے، میرے ساتھ یہاں پہ مسیحی کمیونٹی سے اور ہندو کمیونٹی سے سکھ کمیونٹی سے ہمارے لیڈرشپ جو ہے وہ سب یہاں پہ آئے ہیں، آپ لوگوں کے ساتھ کھڑے ہیں۔ آج چرسدا نے آٹھ فروری کو پورے ملک میں چرسدا میں پورے ملک میں ریفرنڈم کرنے کا یہاں سے اعلان کر دیا۔ وہ ایک ڈینٹونک جو ہے وہ ڈینٹونک کہتا ہے کہ ہماری بات ہوئی ہے، اکلے وزیر اعظم ریون سے آئے گا، پتا نہیں وہ کس سے بات کی ہے، عوام سے ہماری بات ہوئی ہے، چرسدا کی عوام نے فیصلہ کیا ہے، انشاءاللہ اگلے وزیر اعظم عمران خان ہوگا، انشاءاللہ عمران خان ہوگا، زمان پر سے آئے گا ہمارے وزیر اعظم۔ اور عوام کی طاقت، یہ جوش، یہ جذبہ، جس طرح آپ مشکلات اور آپ جو ہے رکاوٹیں توڑ کے یہاں پہ پہنچے ہیں، انشاءاللہ 8 فروری کو ہم اس طرح نکلیں گے اور نشان ہوگا، صرف بلے پہ نشان ہوگا۔ اب آپ میرے ساتھ سب مل کے نعرے لگائیں گے، کون بچائے گا پاکستان، کون بچائے گا پاکستان،